बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तारीख इस्लाम में हम जंगजू इस्लामी जंगजुओं के बयान करते हैं, उनकी स्वानहयात, उनकी दास्तान को। हम तारिक बिन ज़ियाद की दास्तान की नंबर 8 नंबर किस्त में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। कल हम जहां बयान कर रहे थे उससे आगे हम बयान करते हैं कि मूसा बिन नसीर मैदान मकदूरा में अपने लश्कर को मुखातब करते हुए कह रहा है कि मेरे अजीजों, तुम सब के लिए मेरा एक ही पैगाम है, अपने रब का नाम लेकर अपने दीन के इन दुश्मनों के खिलाफ उठना और इस वक्त तक रुख न मोड़ना जब तक तुम अपने दुश्मनों पर काबू ना पाओ और इन्हें इस मैदान जंग से शिकस्त का दाग उठाकर भागने पर मजबूर ना कर दो। सुनो मेरे अजीजों, जो कौमें अल्लाह की राह में मज़ाहम है, जो तुमको खुदा की मर्जी के मुताबिक चलने से रोकती हैं और इसकी राह से हटाने की कोशिश करती हैं, जो तुम्हें पूरी तरह खुदा का बंदा बनकर नहीं रहने देती और तुम्हें अपना या किसी गैर अल्लाह का बंदा बनकर रहने पर मजबूर कर देती हैं, तुम्हारा फर्ज है कि इनके खिलाफ अपनी तमाम अमकानी ताकतों से कशमकश और जिद्दोजहद करो। इसी जिद्दोजहद पर तुम्हारी फलाह और कामयाबी का और खुदा से तुम्हारे तकर्रुब का अनसार है। सुनो मेरी कौम के फर्जंदों, मोमिन को जिंदगी के महाज पर जो चुमक्खी लड़ाई लड़नी पड़ती है, एक तरफ अबलीस और इसका शैतानी लश्कर है जिसके खिलाफ इसे यलगार करना पड़ती है, और दूसरी तरफ खुद इंसान का अपना नफ्स और इसकी सरकश ख्वाहिशात है जिसके खिलाफ जहाद करना पड़ता है। तीसरी तरफ खुदा से भरे हुए इंसान है जिनके साथ इंसान को हर किस्म के मुआशरती, तमद्दनी और मुआशी तल्लुकात में बांधा रहना पड़ता है। इनके खिलाफ भी सही और कोशिश करनी पड़ती है। चौथी तरफ वो मजहबी, तमद्दनी और सियासी निज़ाम है जो अल्लाह ताला से बगावत पर कायम हुए और बंदगी हक की बजाय बंदगी बातिल पर इंसान को मजबूर करते हैं। इन सब के हरबे मुख्तलिफ है, मगर सब की एक ही कोशिश है कि आदमी को अल्लाह ताला की बजाय अपना मती बनाए। मुजाहिद का ये फर्ज है कि वो इन सारी कुव्वतों के खिलाफ जहाद करके सिर्फ अपने रब का मतमा और फर्मा बरदार बंदा बनकर रहे। सुनो मेरे भाइयों, अपने रब का नाम लेकर अपने दुश्मन पर हमला आवर होना। मैं तुम्हें यकीन दिलाता हूँ कि इस जंग में तुम्हें अल्लाह ताला की हमायत और तुआवन हासिल होगा, और इसी हमायत और तुआवन के बलबूते पर हम इस जंग में कामयाब और फौजमंदर शामिल रहेंगे। अपनी तकरीर खत्म करके मूसा बिन नसीर अपने लश्कर के सामने आ खड़ा हुआ था। दूसरी तरफ बर्बरों ने जंग की इब्तिदा कर दी थी और इनके लश्कर की अगली सफेद हमला आवर होने के लिए आगे बढ़ना शुरू हो गई थी। दुश्मन की राह रोकने के लिए मूसा बिन नसीर ने सबसे पहले अपने हिस्से के लश्कर को आगे बढ़ाया, और जब बर्बरों का लश्कर आगे आया तो मूसा बिन नसीर अपने लश्कर के साथ दुश्मन पर मौज दर मौज बहते दरिया अर्तका की तरह लपकते कदमों, शोला बेदूत मौत के झटकों की योरिश और आंधियों के खरोश की तरह हमला आवर हुआ था। दूसरी तरफ बर्बर भी बेकरांत, तेज और कफ आलूदा समुंदर, खून के सैलाब, रवां ख्वार दरिंदों के गोल और अंगश्त बहते दरियाओं के फतूर की तरह हमला आवर हुए थे। पर मूसा बिन नसीर ने ऐसी जवान मर्दी और ऐसी जुर्रत रंदा के साथ इन पर हमला किया था कि एक बार इसने बर्बरों की पेशकदमी को रोक दिया था और इन्हें अपनी जगह पर रुक कर सोचने पर मजबूर कर दिया था कि वो तादाद में ज्यादा है, लेकिन इसके बावजूद मुसलमान इनके लिए तरनुवाला नहीं है। दोनों लश्करों के आपस में टकराते दश्त में सदाओं का तलातम उठ खड़ा हुआ था। जर्रे जर्रे पर खौफ और हरास तारी हो गया था और हर शय पर कुर्ब मर्ग का एहसास जन्म लेने लगा था। हर शय बरसते लपकतों शोलों की जद में आ गई थी। सहरा के मनाजर खाक बसर और धुआंधार होने लगे थे। आरजू हयात मौत की जद में आकर सस्कियां लेने लगी थी और सहरा के अंदर चीखों से टकराकर एक शोर और सदाओं का एक तूफान बर्पा करने लगी थी। मूसा बिन नसीर के हमला आवर होने के बाद तारिक बिन ज़ियाद ने मुड़कर अपने लश्कर की तरफ देखा। फिर इसने अपनी भारी और चौड़े फल की तलवार फजा के अंदर बुलंद की और अपने लश्करियों को मुखातब करते हुए इसने कहा कि ऐ मेरे साहब कराम है साथियों, ये तुम्हारे सामने फैले अनगिनत
دشمن اس مار کا حق و باطل میں تم سے مقابلے کی ٹھان کر سمندر ناپنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ان پر خون کی بارش اور نفرتوں کا زہر بن کر چھا جاؤ۔ قسم رب کریم کی، اگر تم اپنے روایتی صبر و رضا کے پہلوؤں پر قائم رہتے ہوئے دشمنوں پر حملہ آور ہو کر تو تمہارے ان حملوں کے سامنے ارض و سما کی سانس تک کم کر رہ جائے گی۔ اے میرے رفیقو، آؤ خدا اور ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے انکار کرنے والے اور حروف اور سود کی تذلیل کرنے والے ان لوگوں پر لمحوں کی روک، جبر کے دشت اور عدم زم کی تصویر بن کر حملہ آور ہو جائے۔ اس کے ساتھ ہی طارق بن زیاد حرکت میں آیا۔ اپنے لشکر کے ساتھ اس نے زخموں کی تمنا اور درد کی خواہش کرتے ہوئے بربروں کے لشکر پر حملہ کر دیا تھا۔ اس کے حملوں میں صداقت، فکر کی رفت اور احساس کی نظرت تھی۔ ایسا لگتا تھا کہ وہ دشت بے آب و گیا میں دشمنوں کی راہ حیات کاٹ کر انہیں اپنی ذات کے لیے ذلت کا نشان بنا دینے کا عہد کر چکا تھا۔ طارق بن زیاد کے حملہ آور ہو جانے کے بعد طریف بن مالک حرکت میں آئے۔ اس نے بھی طارق بن زیاد کی طرح اپنے لشکر کی طرف دیکھتے ہوئے اپنی بھاری اور چوڑے پھال والی تلوار فضا میں بلند کرتے ہوئے اپنے حصے کے لشکریوں کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، اے میرے آفتاب حق کے شناس ساتھیو، اے میرے مہتاب خوش ادا رفیقو، قسم خدائے ذوالجلال کی، اگر ہم اس کے ساتھ بندگان با کمال اور با ہنر بن کر اپنے مقدار سے زیادہ ان دشمنوں پر حملہ آور ہوں تو میں تم کو یقین دلاتا ہوں کہ میں اپنے سے 10 گنا زائد ان دشمنوں کو ان کی ذات کے تاریخ کھنڈر اور روح فرسا مناظر میں ڈبو کر رکھ دیں گے۔ اگر ہم پورے خلوص اور اطاعت کے ساتھ صرف اپنے رب کی خوشنودی اور رضا مندی کے لیے حملہ آور ہوں تو اس صحرا کے اندر ان دشمنوں کا ہم نوح کنا اور ماتم گزار بنا کر رکھ سکتے ہیں۔ میرے رفیقوں، میرے ساتھی، میرے ساتھ آؤ تاکہ دشمن پر حملہ آور ہونے کی ابتدا کریں اور اس پر ثابت کریں کہ ان سے مقابلہ کرنے کے لیے ہم زندہ ہیں اور بیدار بھی ہیں۔ اس کے ساتھ ہی طریف بن مالک اپنے حصے کے لشکر کے ساتھ کسی انجم نظر شعلہ نفس مہتاب روح اور برف خو کی طرح حملہ آور ہو جاتا۔ اپنے جان لیوا اور خوفناک حملوں سے طریف بن مالک نے دشمنوں کو دل کبیدہ، تن دریدہ اور سر بریدہ اور خون چکیدہ بنانا شروع کر دیا تھا۔ جنگ کی ہولناکی ہولے ہولے ہر شے کو اپنی لپیٹ میں لینے لگی تھی۔ خاک اور خون کا میدان سخت موسموں کے دو طرفہ یورش جیسے حملوں کے ساتھ شولوں کی طرح تپنے لگا تھا۔ ایسا لگتا تھا جیسے میدان جنگ کے اندر خون کے بے شمار لاوے تڑپ کر ابل پڑے ہیں۔ زندگی کا لہو اپنے نقطہ جوش اور اپنے عروج تک جا پہنچا تھا۔ ہر طرف ایک المناک سما تھا۔ آسمان پر کرگس چکر لگانے لگے تھے۔ میدان جنگ کے اندر شور ہی گل تھا۔ کافی دیر تک دونوں لشکر ظلمتوں کے اندر بھڑکتے شولوں اور لہو کی بھٹکتی آگ کی طرح ایک دوسرے پر حملہ آور ہوتے رہے۔ بربروں کی یہ کوشش تھی کہ چونکہ وہ تعداد میں زیادہ تھے تو وہ بہت جلد مسلمانوں پر قابو پا کر اپنی فتح کا اعلان کر دیں گے، لیکن انہیں مکمل طور پر مایوسی اور ناکامی ہوئی تھی، اس لیے کہ سامنے کی طرف سے موسیٰ بن نصیر نے مکمل طور پر انہیں اپنے سامنے روک کر رکھ دیا تھا، جبکہ دائیں بائیں سے طارق بن زیاد اور طریف بن مالک نے ان پر طوفانی اور جان لیوا حملے کرتے ہوئے لمحہ بلمحہ ان کے لشکروں کی تعداد کو کم کرنا شروع کر دیا تھا۔ صحرا کے اندر کافی دیر تک یہ ہولناک جنگ جاری رہی، یہاں تک کہ بربروں نے دیکھا تھا کہ ان کی اگلی صفوں کو موسیٰ بن نصیر نے مکمل طور پر کاٹ کر ان کی پچھلی صفوں کو بھی الٹنا پلٹنا شروع کر دیا تھا، جبکہ طارق بن زیاد اور طریف بن مالک ان کے دائیں بائیں سے حملہ آور ہوتے ہوئے کسی تیز نوک والے خنجروں کی طرح ان کے لشکر کے اندر دور تک گھستے ہی چلے جا رہے تھے۔ ان پر آفت اور بدبختیوں کا نزول کرنا شروع کر دیا تھا۔ اس سہ طرفہ حملوں کو بربروں نے روکنے کی انتہائی کوشش کی، لیکن وہ ناکام رہے، جبکہ لشکر سامنے اور دائیں بائیں ان کے اندر گھسنا شروع ہو گیا تھا۔ اور یوں کچھ دیر بعد مسلمانوں نے پرجوش انداز میں اللہ اکبر کی صدائیں بلند کرتے ہوئے اپنے حملوں میں اور زیادہ تیزی اور خوفناکی پیدا کر دی تھی، تو بربروں کے قدم اکھڑنے شروع ہو گئے تھے۔ پہلے تینوں طرف کی اگلی صفوں نے ہٹنا شروع کیا، اور جب پچھلی صفوں نے یہ دیکھا کہ ان کی اگلی صفیں ناکارہ ہو کر اپنی پشت کی طرف پلٹنا شروع ہو گئیں
اور ہر کوئی جنگ سے جی چراتے ہوئے اپنی جان بچانے کی فکر میں، تو پچھلی صفوں کے اندر بھی ایک کھلبلی مچ گئی اور افراتفری کا عالم برپا ہو گیا تھا۔ پھر تھوڑی دیر بعد بربر لشکر کے اندر ایک طوفان امیز شور مچ گیا اور بربر متانے جنگ سے منہ موڑ کر جنگل کے اندر خوف کھائے ہوئے جانوروں کی طرح اپنی جانیں بچانے کی خاطر ادھر ادھر بھاگنے لگے تھے۔ تو دوستو اسی جگہ پہ رکتے ہیں، کل تک کے لیے اللہ حافظ۔